السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج ہم پڑھیں گے تختی نمبر 3 حرکات لیسن 3. یہ ہمارے لیے بالکل نیو سبق ہے. ابھی تک ہم نے خالی لیٹرز پڑھے تھے اور لیٹرز ایک دوسرے کے ساتھ جب جوائن ہوتے ہیں تو کس طرح ان کی شیپ چینج ہو جاتی ہے یہ ہم نے اب تک پڑھا تھا. آج ہم پڑھیں گے کہ ان لیٹرز پر جو ہے حرکات آتی ہیں. حرکات کسے کہتے ہیں وہ بھی یہاں پر ہم ایکسپلین کریں گے. دیکھیں لیسن 3 زبر. زبر کی جو علامت ہوتی ہے وہ اس طرح ہوتی ہے. دیکھیں یہ زبر کہلاتا ہے جو اوپر ہوتا ہے. زبر زیر پیش. زبر زیر پیش کو حرکات کہتے ہیں. زبر زیر پیش کو جلدی پڑھیں تھوڑا بھی نہ کھینچیں. اب ہر تختی میں ہجے اور رواں دونوں کی مشق انشاءاللہ ہم کریں گے, کرائیں. الف ہمیشہ خالی ہوتا ہے, جو الف خالی نہ ہو وہ حمزہ ہے. زبر کی آواز اوپر کو اٹھتی ہے, آواز اور منہ کھلے ہوتے ہیں. ہم پڑھتے ہیں, دیکھیے اب میں انگلش بھی پڑھ دیتا ہوں. ریڈ دی حرکات زبر زیر پیش. یہ پڑھنی ہے. زبر یعنی فتحہ, زیر یعنی کسرہ, اینڈ پیش یعنی ضمہ. یعنی زبر کو فتحہ بھی بولتے ہیں, زیر کو کسرہ بھی بولتے ہیں, پیش کو ضمہ بھی بولتے ہیں. کوئکلی ان کو جلدی پڑھنا ہے. ڈو ناٹ پل اٹ ایٹ آل. اس کو ہمیں کھینچنا نہیں ہے. دیکھیں کیسے کرنا ہے اور کیسے نہیں کرنا ہے, یہاں پر ہم پریکٹس کریں گے. دیکھیں یہ الف نہیں حمزہ ہے, کیونکہ الف جو ہے یہ کہہ رہے ہیں الف خالی نہ, الف خالی ہوتا ہے. دیکھیں یہاں پر الف پر جو ہے زبر آ گیا تو یہ الف نہیں ہوا بلکہ یہ حمزہ ہو گیا. پیچھے دیکھ لیتے ہیں, یہ الف ہے واد الف, کیونکہ اس پر کچھ نہیں ہے, نہ زبر ہے نہ زیر ہے نہ پیش ہے, تو یہ الف ہوا. اور جس پر زبر زیر پیش آیا الف پر تو وہ پھر اس کا نام چینج ہو جائے گا, اس کو ہم الف نہیں بلکہ حمزہ کہیں گے. حمزہ زبر آ. اب دیکھیے حمزہ پر جب زبر آ جاتا ہے تو پھر اس کو ہم آ پڑھتے ہیں. حمزہ زبر آ تو کھینچیں گے نہیں. غلط کیا ہو جائے گا اگر ہم کھینچیں گے تو کیسے کھینچیں گے؟ حمزہ زبر آ تو یہ غلط ہو جائے گا. تو ہمیں اس طرح نہیں پڑھنا ہے بلکہ کھینچنا نہیں ہے. حمزہ زبر آ با زبر با, یہ رائٹ وے ہے پڑھنے کا. رونگ وے کیا ہے؟ با زبر با, تا زبر تا, سا زبر سا, تو یہ غلط ہوا. صحیح کیا ہے؟ کھینچنا نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ اوپر زبر ہے, اس زبر کو بالکل بھی نہیں کھینچتے. ڈو ناٹ پل اٹ ایٹ آل, کسی بھی حالت میں اسے ہمیں نہیں کھینچنا ہے کہیں پر بھی آئے. تو پڑھیں گے ہم با زبر با, تا زبر تا, سا زبر سا, جیم زبر جا, ح زبر ح, خو زبر خو, دال زبر دا. اس طرح ہمیں پوری تختی کو پڑھنا ہے. ابھی تک ہم نے پیچھے کیا پڑھا تھا؟ الف با تا سا. وہ کب پڑھیں گے؟ جب کہ ان پر نہ زبر ہو نہ زیر ہو نہ پیش ہو. زبر ہے تو ہم کیسے پڑھیں گے؟ حمزہ زبر آ, آواز اوپر کو اٹھے گی. ہم کہہ دیں گے حمزہ زبر ای, تو ای میں جو آواز ہوگی وہ نیچے کو جائے گی, وہ زیر میں ہوتا ہے, تو زبر کی آواز اوپر کو جائے گی. یعنی ہم پڑھیں گے آ با زبر با, تا زبر تا. ٹھیک ہے, آگے پڑھ لیتے ہم. ز زبر ز, را زبر را, ز زبر ز, سین زبر سا, شین زبر شا, صاد زبر صا, زاد زبر ضا, طا زبر طا, ضا زبر ضا, عین زبر ع, غین زبر غ, فا زبر ف, قاف زبر ق, كاف زبر ك, لام زبر ل, ميم زبر م, نون زبر ن, واو زبر و, ها زبر ها. حمزہ زبر ا, یہ حمزہ ہے. دیکھیں یہ بھی اور یہ بھی دونوں سیم ہوئے, اس طرح بھی آئے گا اور اس طرح بھی, دونوں طرح لکھا جاتا ہے. یا زبر یا, یا زبر یا, تو اس طرح ہمیں اس کی مشق کرنی ہے. آج ہم پڑھیں گے دعا نمبر 5. اگر برا خواب دیکھے تو 3 بار یہ دعا پڑھ کر بائیں جانب دھتکار دے. 3 بار دعا پڑھے اور 3 بار جو ہے دھتکار دے.
इफ अ बैड ड्रीम इज सीन देन आफ्टर रीडिंग द फॉलोइंग दुआ थ्री टाइम्स स्पिट थ्राइस ऑन द लेफ्ट साइड, तीन बार पढ़ के तीन बार जो है हमें थूक देना है लेफ्ट साइड पर। दुआ ये है, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानि वशर हाज़िहि रुया। रात में क्या होता है, इंसान ख्वाब देखता है तो डर जाता है, तो जैसे ही बुरा ख्वाब देखे और डर जाए तो फौरन ये दुआ पढ़े तीन बार, और जो है तीन बार लेफ्ट साइड में थूक दे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान वशर हाज़िहि रुया।